بعد یاد رکھیں, ٹھیک, روزے کا مسئلہ ہو گیا. تیسرا, حمل کے دوران جو خون آتا ہے وہ کیا ہے, یہ مسئلہ بھی بہت ساری عورتیں پوچھتی ہیں, تو یاد رکھ لیجیے, حمل کے دوران جو خون آتا ہے وہ نہ تو حیض ہے اور نہ ہی نفاس ہے. نفاس وہ خون ہے جو پیدائش کے بعد آتا ہے, حیض وہ خون ہے جو عام مہینے واری آتا ہے. ابھی جو خون آتا ہے جب بچہ پیٹ میں پنپنے لگتا ہے پریگنینسی کے دوران, یہ علماء لکھتے ہیں نہ تو حیض ہے نہ تو نفاس ہے, یہ فاسد خون ہے. فاسد مطلب ان کیٹیگرائزڈ ہے. بھی اس خون کے جانے سے نہ روزہ چھوڑنے کی ضرورت ہے نہ نماز چھوڑنے کی ضرورت ہے. نماز بھی رکھ پڑیں گی, روزہ بھی رکھیں گی, یہ خون سے کوئی پرابلم نہیں ہوتا. اگر یہ خون جا رہا ہے تو یہ صرف فرق اتنا ہے کہ جب یہ خون جائیں گا تو وہ اپنے آپ کو صاف کریں گی, مطلب استنجا کریں گی, اپنے آپ کو صاف کریں گی. آپ کو صاف کپڑے سے کر سکتی ہے, پانی سے کر سکتی ہے. اس کے بعد ایک نئے وضو سے ایک نماز پڑھیں گی, مطلب ایک وضو سے دو نمازیں نہیں پڑھیں گی. اور اگر یہ کنٹینیوس جا رہا ہے کنٹینیوس, تو علماء نے لکھا یہ اس بیماری کے جیسا ہے جیسے پیشاب کی اور ہوا خارج ہونے کی بیماری ہوتی ہے. اور ایسی دو بیماریوں میں جس کو پیشاب کے خطرے جانے کی بیماری اور ہوا کنٹینیوس خارج ہوتی ہے, پیٹ کی بیماری, السر کی کسی اور وجہ سے, ایسے لوگوں کے لیے ایک نماز کے لیے ایک وضو کافی ہے, پھر جائے کتنے ہی خطرے نکلے یا کتنی ہوا خارج ہو. صرف احتیاط یہ ہے کہ پیشاب کے خطرے کپڑوں پہ لگے تو وہ کچھ ایسی چیزیں لگا لے شمگا کے پاس کہ پیشاب اس میں جذب ہو جائے. تو یہ مسئلہ اس عورت کے لیے بھی لاگو ہوں گا کہ اگر خون جا ہی رہا ہے جو کہ حیض کا بھی نہیں ہے اور نفاس کا بھی نہیں ہے, اولاد کی پیدائش سے پہلے, تو ایسی شکل میں وہ کچھ لگا لے. آج کل تو بہت آسان ہے, کاٹن پیڈز ہیں, نیپکنس ہیں, وہ یوز کر لیں اور وضو کر لیں اور نماز پڑھ لیں. لیکن اگلی نماز کے لیے پھر سے اس کو صاف کرنا پڑے گا, دھونا پڑے گا, پھر ایک وضو کرنا پڑے گا, پھر نماز پڑھیں, اتنا بس فرق رہے گا. سمجھ گیا؟ تو یہ خون وہ نہیں. اور ایسی حالت میں اس کے لیے نماز بھی ہے, روزہ بھی ہے اگر صحت ہے تو, ٹھیک ہے, روزے کی تو معافی بھی ہے, بعد میں بھی رکھ سکتی ہے, اور شوہر کے لیے بھی حلال ہے. یہ تینوں چیزیں اس معاملے میں لاگو ہوں گی. میں سمجھتا ہوں یہ معاملہ بھی کلیئر ہو گیا.